बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम लोग अपने लास्ट चैप्टर पे पहुंच चुके हैं जिसका नाम है खेल और सियाहत यानी स्पोर्ट्स एंड टूरिज़्म। इसके एक्स्ट्रा सवाल करने जा रहे हैं उर्दू में और इंग्लिश में। लो जी, हमारे सामने ओपन होगा चैप्टर नंबर 6 और इसका शुरू करते हैं। एक्स्ट्रा सवाल कितने दिए गए हैं? खेल के कोई से दो जिस्मानी फ़वाइद बयान करें। पेज नंबर 70। आपको पता है एक्सरसाइज में ज़हनी फ़वाइद का पूछा गया है और ये एक्स्ट्रा सवाल है जो कि बोर्ड में भी आ चुका है। जिस्मानी फ़वाइद, खेलों में जिस्म को हरकत देना पड़ती है और जिस्मानी मेहनत मुशक्क़त की ज़रूरत पेश आती है, इसलिए सांस की आमदोरफ्त दौरान खून निज़ाम और निज़ाम अखराज वगैरह में बाकायदगी रहती है। एसाब और उज़ुलात पर कंट्रोल हासिल होता है और एज़ा अपनी अपनी जगह पर ठीक काम करते हैं। जिसम में तवन्नाई पैदा होती है और स्टेमिना और क़ुव्वत मुदाफ़त पैदा होती है अमराज का मुकाबला करने के लिए। जदीद ओलंपिक्स पर मुख्तसर नोट लिखें। पेज नंबर 73। इंग्लिश का पेज नंबर 75 है। राइट ए शॉर्ट नोट ऑन मॉडर्न ओलंपिक्स। ये एक डब्बा बना हुआ है अहम पॉइंट्स वाला, वो इसका जवाब है। ये है जी। जदीद ओलंपिक्स का आगाज़ 1896 में एथेंस यूनान में हुआ। ओलंपिक खेल हर 4 साल के बाद दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मुनक्कद होते हैं। पाकिस्तान 3 मरतबा ओलंपिक हॉकी चैम्पियन बन चुके हैं। स्क्वाश के आलमी शोहरत याफ्ता 2 पाकिस्तानी खिलाड़ियों के नाम लिखें। पेज 74 उर्दू और इंग्लिश का पेज 77। ये तो ज़बानी नाम है जी, इतने बड़े मशहूर नाम है कि दुनिया इनको जानती है। जहांगीर खान और जानशेर खान। ये है दुनिया में पाकिस्तान के मायनाज खिलाड़ी जहांगीर खान और जानशेर खान के नाम का डंका बजता रहा। ब्रिटिश ओपन चैंपियन और वर्ल्ड चैंपियनशिप में इन दोनों खिलाड़ियों के हैरत अंगेज रिकॉर्ड्स हैं। पाकिस्तान ने 7 ब्रिटिश ओपन चैंपियन पैदा किए 20वीं सदी में, जो 30 साल तक ये एजाज़ पाकिस्तान के पास रहा है। अब पाकिस्तान इवन मेन ड्रा तक क्वालिफाई भी नहीं कर पाता, और कहाँ हम 30 साल तक ब्रिटिश ओपन के चैंपियन रहे हैं। वर्ल्ड स्क्वाश चैंपियनशिप के बाद जो सबसे बड़ा इवेंट है स्क्वाश का दुनिया में, वो ब्रिटिश ओपन होती है। पोलो के खेल पर मुख्तसर नोट लिखें। पेज 76। राइट ए शॉर्ट नोट ऑन पोलो। पेज 79 उर्दू। चौगान पोलो, ये जी पेज 76। चौगान जो आमतौर पर पोलो के नाम से जाना जाता है, हॉकी के तर्ज का एक खेल है। इसमें घड़सवार की 2 टीमें हिस्सा लेती हैं। हर टीम में 3 या 4 खिलाड़ी होते हैं और इनके हाथ में लंबे लंबे डंडे यानी मैलेट होते हैं, जिनसे वो लकड़ी की सफ़ेद गेंद को ज़रब लगाते हैं और मध्य मुकाबल की टीम को गोल करते हैं। इंग्लिस्तान में आगाज़ हुआ पोलो का 1061 में आगाज़ हुआ। ये जदीद पोलो है। यहीं पर फिर सवाल है कि कुतुबुद्दीन ऐबक कौन है और वो कौन सी खेल खेलते हुए हलाक हुए। इसका मज़ार कहाँ वाक़ है? किंग कुतुबुद्दीन ऐबक डाइड ड्यूरिंग विच गेम प्लेइंग, वेयर हिज टॉम सिचुएटेड। पेज नंबर 80 इंग्लिश और पेज 77 उर्दू। आपको पता है हमारे हिंदुस्तान में जो पहली बादशाहत कायम हुई मुसलमानों की, मुकम्मल तौर पर वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कायम की थी। हिंदुस्तान का पहले मुसलमान बादशाह कुतुबुद्दीन ऐबक हैं, जो कि पोलो का खेल के दौरान अपने घोड़े से गिरकर जहाँ बक हुआ। इनका मज़ार ऐबक रोड, ऐबक इन्हीं के नाम से, अनारकली लाहौर में इनका मज़ार है, ऐबक रोड। शानदार गेम है, इसको किंग ऑफ ऑल गेम्स एंड द गेम ऑफ किंग्स भी कहा जाता है। कोई सी 2 इनडोर खेलों के नाम लिखें। 2 इनडोर खेलें जो हैं वो हमारे सिलेबस में इनफैक्ट 3 हैं। बास्केटबॉल ये है कि वो इनडोर भी है और आउटडोर भी खेली जाती है, लेकिन जो जेन्युइन इंडोर गेम्स हैं वो टेबल टेनिस है और बैडमिंटन। अब आप कहेंगे बैडमिंटन भी हम लोग बाहर खेलते हैं, आप जितना मर्जी खेलें, लेकिन टेक्निकली बैडमिंटन इंडोर है, क्योंकि हवा की वजह से वो जो शटल है वो फिर कंट्रोल में नहीं रहती। नीचे बास्केटबॉल का जिक्र है। बास्केटबॉल जो है ये इंडोर भी है और आउटडोर भी है, लिखा हुआ है। ये खेल इंडोर और आउटडोर दोनों तरह से खेला जाता है। तो फिर 2 नाम ये दे दें, 3 नाम पूछे तो फिर आप बास्केटबॉल भी बता दें। किकली का खेल कैसे खेला जाता है? हाउ किकली गेम इज प्लेड। पेज नंबर 78 उर्दू और पेज नंबर 81 इंग्लिश।
ملاخڑا تو ایکسرسائز کا سوال تھا. ککلی پنجابی لڑکیوں کا ایک مقبول کھیل ہے. اس میں 2 یا 4 ہمجولی ایک دوسرے کا آمنے سامنے ہاتھ پکڑتی ہیں, بازو لمبے کر کے قدرے پیچھے کو جھکتی ہیں, پیروں کو ایک دوسرے قریب رکھا جاتا ہے اور جھٹکے لگاتے ہوئے تیزی سے چکر کاٹے جاتے ہیں. راؤنڈ جو ہے راؤنڈ اباؤٹ اس طرح کا ایک ان کا ہوتا ہے. یہ مشہور روایتی کھیل ٹینٹ پیگنگ یعنی میخ اکاڑنے پر نوٹ لکھے ہیں. ہمارے میلے ٹھیلوں میں ان کی بڑا رواج ہے, کلچر ہے ہمارا. اس کو بعض لوگ نیزہ بازی بھی کہتے ہیں, مگر ٹیکنیکلی یہ نیزہ بازی لفظ کہنا اس کو غلط ہے. نیزہ بازی جو ہے وہ جیولن تھرو ہے. اس کو آفیشلی ٹینٹ پیگنگ یا میخ اکھاڑنا کہا جاتا ہے, لیکن ہمارے علاقوں میں اس کو نیزہ بازی کہتے ہیں, کیونکہ وہ نیزے سے اکھاڑتے ہیں اس لیے اس کو نیزہ بازی کہہ دیا جاتا ہے. میخ اکھاڑنا بھی ہماری روایتی ثقافتی کھیل ہے. اچھا, گلی ڈنڈے کا بھی سوال آ سکتا ہے, اوپر لکھا ہوا ہے, جس میں گھوڑے پر سوار شخص تیز رفتاری سے گھوڑا دوڑتا ہوا آتا ہے اور اپنے نیزے سے زمین پر گڑی ہوئی میخ کو اکھاڑتا ہے. کئی دفعہ آپ نے میلوں میں بھی دیکھا ہوگا, ہمارے علاقوں میں اکثر لگے رہتے ہیں اور وہاں پر یہ بڑے ہی ایک شاندار ایونٹ ہوتا ہے. گندھارا تہذیب کہاں تک پھیلی ہوئی ہے؟ پیج نمبر 80. پیج 83 پہ انگلش کا سوال ہے, ویئر گندھارا سویلائزیشن اسٹیچ. یہ اس دفعہ بورڈ نے سوال دیا تھا. یہ ہے جی گندھارا تہذیب. ٹیکسلا اور گرد و نواح میں پھیلی ہوئی تہذیب کو گندھارا کی تہذیب کہتے ہیں. یہ ٹیکسلا سے شروع ہوتی ہے اور یہ پشاور تک جاتی ہے. تھوڑا سا مزید اس میں اضافہ میں کرا دوں, ٹیکسلا اور گرد و نواح میں پھیلی ہوئی گندھارا کی قدیم تہذیب ہے اور اس کا جو علاقہ ہے وہ پشاور تک جاتا ہے. گندھارا تہذیب کا پاکستان کے مشہور تاریخی اور سیاحتی مقامات کے نام لکھیں. 4 کے نام لکھ دیں. لاہور میں شاہی قلعہ بادشاہی مسجد, شیخو پورہ میں ہرن مینار, پشاور میں مسجد محبت خان, اور جہلم کے قریب قلعہ روہتاس جو کہ برصغیر میں سب سے بڑا قلعہ ہے, قلعہ روہتاس جو ہے. 4 ہو گئے. پی ٹی ڈی سی کے زیر انتظام قائم کیے گئے اداروں کے نام لکھیں. پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن نے کتنے ادارے بنائے تھے سیاحت کو ترقی دینے کے لیے؟ یہ ہے جی پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن پی ٹی ڈی سی نے 4 ادارے قائم کیے ہیں. نمبر 1 ہوٹلز, نمبر 2 موٹیلز. موٹیلز آپ کو پتہ ہے وہ ہوتے ہیں جس میں صرف رہائش ہوتی ہے. ہوٹلز وہ ہیں جس میں کھانا بھی ہوتا ہے اور رہائش بھی ہوتی ہے, اور ریسٹورنٹس وہ ہوتے ہیں جس میں صرف کھانا ہوتا ہے, رہائش نہیں ہوتی. اس کے علاوہ موٹیلز میں عموماً جو ہے وہ ٹورسٹ جو زیادہ نہیں پے کر سکتے ان کے لیے خیمے لگانے کی بھی جگہ سہولیات اویلیبل ہوتی ہیں ٹینٹس کے لیے. پھر ٹورسٹ انفارمیشن سینٹر بنایا گیا ہے اور اس کے بعد ایک ان کی ٹرانسپورٹ چلتی ہے پاکستان ٹورز لمیٹڈ کے نام سے. شاندار بسیں ہیں, پورا پاکستان گھماتے ہیں. اچھا, اب ایک سوال پکا ایکسٹرا پوچھا جاتا ہے جو آؤٹ آف سلیبس ہوتا ہے, یا وہ دہشت گردی سے پوچھا جائے گا یا ڈینگی سے. اس دفعہ ڈینگی سے پوچھا گیا تھا اور اب کی بار ہو سکتا ہے دہشت گردی کا, یا ہو سکتا ہے یہ ریپیٹ ہو جائے. تو یہ وہ سارے سوال بنے ہیں جو پاکستان کے تمام بورڈ نے پچھلے سال پوچھے تھے. اس کا یہ آپ کی جو انگلش کی کتاب ہے اس کا میرا خیال ہے لیسن بھی ہے, تو اس کو اگر آپ نے پڑھا ہوا ہے صحیح تو ان سارے سوالوں کا جواب آپ کو مل جائے گا, ورنہ اس کا نیٹ سے لے لیں. ڈینگی بخار کیا ہے؟ واٹ از ڈینگی فیور؟ پکا ایک سوال ان میں سے آتا ہے. ڈینگی کا مرض کیسے پھیلتا ہے؟ ہاؤ ڈینگی فیور اسپریڈ. ڈینگی بخار کی علامات لکھیں. رائٹ فیو سمپٹمز آف ڈینگی فیور. ڈینگی مچھر عموماً کس وقت انسان کو کاٹتا ہے؟ ڈینگی بخار سے بچاؤ کی احتیاطی تدابیر بیان کریں. آپ کو پتہ ہے یہ شام کو کاٹتا ہے جب روشنی مدھم ہوتی ہے, یا صبح سویرے کاٹتا ہے سورج نکلنے سے پہلے. ڈینگی بخار کا عام علاج کیا ہے؟ جوسز پلائے جائیں, ان کو جناب گرم رکھا جائے اور انرجی والی جو ہے نا وہ خوراک دی جائے, پیراسٹامول دے دی جائے, بخار کم ہو. ڈینگی بخار کے علاج کے بارے میں بتائیں, یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ دونوں ایک جیسے سوال بن سکتے ہیں. تو ٹھیک ہے جناب, پھر ملاقات ہوتی کسی نئے سسٹم کے ساتھ, کسی نئی چیز. میرا دل ہے سائیکالوجی انشاءاللہ میں شروع کرنے جا رہا ہوں, جس کو نفسیات کہتے ہیں. وہ بھی جناب پھر بعد میں شروع کرتے ہیں. تو پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.